أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے. الرحمن الرحیم جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک ہے. جو بدلے کے دن کا مالک ہے. ایاک نعبد اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں. ایاک نستعین اور ہم صرف تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اهدنا الصراط المستقيم ہمیں سیدھے راستے پر چلا. صراط الذين انعمت عليهم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا. غير المغضوب عليهم نہ وہ جن پر غضب ہوا ولا الضالين اور نہ وہ جو گمراہ ہوئے. الحمد تمام تعریف. الرحمن الرحمن بڑا مہربان بڑا مہربان. ایاک ایاک صرف تیری ہی صرف تیری ہی. نستعین نستعین ہم مدد مانگتے ہیں ہم مدد مانگتے ہیں. الصراط الصراط راستہ راستہ. الذین الذین ان لوگوں کا ان لوگوں کا. علیہم ان پر العالمین العالمین سارے جہانوں کا سارے جہانوں کا. الرحیم الرحیم نہایت رحم فرمانے والا نہایت رحم فرمانے والا. نعبد نعبد ہم عبادت کرتے ہیں ہم عبادت کرتے ہیں. اهدنا اهدنا ہمیں ہدایت عطا فرما ہمیں. المستقیم سیدھا سیدھا. انعمت انعمت تو نے انعام فرمایا تو نے انعام فرمایا. صدق اللہ مولانا العظیم صدق